وزیر اعظم عمران خان اپنے معاون خصوصی نعیم الحق کی رہائش گاہ پر گئے۔ وزیر اعظم عمران خان نے نعیم الحق کے علاج معالجے اور صحت کے بارے میں دریافت کیا۔ تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل اور اون چودھری بھی اس موقع پر موجود تھے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔